السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. قال الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم، والله ذو الفضل العظيم. وقال سبحانه: وإنك لعلى خلق عظيم. وقال تعالى عن موسى عليه السلام: ولما ورد ماء مدين وجد عليه أمة من الناس يسقون، ووجد من دونهم امرأتين تذودان، قال: ما خطبكما؟ قالتا: لا نسقي حتى يصدر الرعاء وأبونا شيخ كبير، فسقى لهما. وقال عز وجل: فجاءته أحداهما تمشي على استحياء قالت: إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن خياركم أحاسنكم أخلاقا. عن أبي مسعود رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن مما أدرك الناس من كلام النبوة الأولى: إذا لم تستحيي فاصنع ما شئت. قال عليه الصلاة والسلام: الإيمان 74 شعبة، والحياء شعبة من الإيمان. مر رسول الله صلى الله عليه وسلم على رجل برجل يعاتب أخاه في الحياء، يقول: إنك لا تستحيي، حتى كأنه يقول: قد أضر بك. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: دعه، فإن الحياء من الإيمان، ولا إيمان لمن لا حياء له. الحديث، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. هميشہ تعریف اس اللہ کے لیے ہے جس اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم سب کو دنیا میں پیدا فرمایا، جو اللہ رب العالمین ہمارا خالق بھی ہے، ہمارا مالک بھی ہے، وہ ہمارا رازق بھی ہے، اور وہی ہمارا معبود ہے. اس کے سوا کسی کی عبادت نہیں ہوگی. جو اللہ نے چاہا وہ ہوا، جو اللہ نے نہ چاہا وہ نہیں ہوا. وہ بندوں میں رزق کو تقسیم کرتا ہے،
اور جیسے وہ رزق کو تقسیم کرتا ہے ویسے اخلاق کو بھی تقسیم کرتا ہے. سبحان اللہ ما عظم شانہ، سبحان اللہ وبحمدہ، سبحان اللہ العظیم، بے انتہا لا محدود ان گنت صلاۃ و سلام ہو اللہ کے آخری نبی امام المرسلین محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جن کو اللہ تعالیٰ نے اخلاق حسنہ دے کر آخری نبی بنا کر اسوہ حسنہ بنا کر مبعوث فرمایا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حمد وصلاة کے بعد سات ذی القعدہ 1440 ہجری مطابق 20 جولائی 2018 عیسوی، مسجد عزیزیہ شہر جدہ مملکت سعودی عربیہ، خطبہ جمعہ کا اردو میں آپ کی خدمت میں ترجمہ اور خلاصہ پیش کیا جا رہا ہے. آج جس موضوع پر خطبہ ہوا ہے وہ ہے شرم و حیا. اللہ تعالیٰ نے اسلام کو دین پسند کر لیا اور دنیا والوں کے لیے اس کو نازل کیا. اس کا حکم یہ ہے کہ اسلام کو ہم دین سمجھیں اور اس کو اپنائیں، اسلام کو سمجھیں اور اس پر عمل کریں. یہی اللہ کا سچا دین ہے، اس کے سوا کوئی اور دین نہیں ہے. یہ دین مکمل ہے، اس میں کسی قسم کی کمی نہیں ہے. ہر اچھی چیز کی طرف دعوت دینے والا یہ دین ہے. اس دین نے بتایا کہ اخلاق کس کو کہتے ہیں، شرم و حیا کیا چیز ہے. اس دین کو چھوڑ کر انسان کسی بھی طریقے کو اپنائے، اللہ کے یہاں اس کا کوئی عمل قبول نہیں ہوگا. دنیا میں اخلاق کو لے کر، کیریکٹرز کو لے کر جتنی بھی باتیں ہوتی ہیں، جتنی بھی تعلیم ہوتی ہے، کتابیں لکھی گئیں، کانفرنس ہوئے، گفتگو ہوئی، میٹنگز ہوئے، تاکہ بتایا جائے کہ اخلاق کیا چیز ہے. دین کو چھوڑ کر کچھ بھی کر لیں وہ اخلاق نہیں ہو سکتا ہے. اخلاق اگر معلوم کرنا ہے تو دین کو پڑھنا ہوگا. کتاب و سنت میں اخلاق موجود ہیں. قرآن و حدیث کو چھوڑ کر ہم کسی بھی راستے سے اخلاق کو نہیں اپنا سکتے ہیں. اخلاق کی اہمیت دین میں بہت ہے، بلکہ اس دین کو اخلاق کا دین کہتے ہیں. اور ہمارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت اخلاق حسنہ کی تعلیم دینے کے لیے ہوئی ہے، اخلاق بتانے کے لیے ہوئی ہے. اور اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، ان خیارکم احسنکم خلو اخلاقا، تم میں سب سے بہتر انسان وہ ہے، سب سے اچھا انسان وہ ہے جو تم میں سب سے اچھے اخلاق والا ہے. اخلاق یہ پیغمبروں کی صفت رہی ہے. تمام پیغمبروں کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اچھے اخلاق والے بنا کر مبعوث فرمایا. ہمارے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں اگر آپ پڑھیں تو معلوم ہوگا کہ آپ اخلاق کے بلند درجے پر فائز تھے، اور اللہ سے بڑھ کر کسی کی گواہی نہیں ہوتی ہے. خود اللہ اس پر گواہ ہے. اللہ نے فرمایا، وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ، یقیناً آپ
یعنی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق کے بلند مرتبے پر فائز ہے، قائم ہے۔ دین اسلام اخلاق کی تعلیم دیتا ہے، اور اخلاق کا مطلب اگر معلوم کرنا ہو تو کتاب و سنت کا مطالعہ کرنا ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جن چیزوں کا حکم دیا، پیارے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے جن چیزوں کی تعلیم دی وہ اخلاق ہیں، نماز پڑھنا، روزہ رکھنا، اللہ کی عبادت کرنا، یہ اخلاق ہیں۔ نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے طریقے پر زندگی گزارنا، یہ اخلاق ہیں۔ اوامر پر عمل، نواہی سے اجتناب کرنا، یہ اخلاق ہیں۔ لیکن اگر کوئی اس کو چھوڑ کر دنیاوی طریقے سے سمجھنا چاہے اخلاق کو، تو وہ اخلاق نہیں ہو سکتے ہیں۔ اور اخلاق حسنہ، اس سے یا یہ سبب بنا بہت سارے لوگوں کے دین میں داخل ہونے کا۔ لوگوں نے جب اسلامی اخلاق کو دیکھا جو کتاب و سنت کی روشنی میں تھے، تو لوگوں نے سچے دین کو قبول کر لیا۔ کیوں؟ اس لیے کہ اسلام کے اخلاق انہوں نے دیکھے، دین کے اخلاق انہوں نے دیکھے، اسلامی اخلاق، تو اس سے متاثر ہوئے اور وہ سچے دین کو قبول کر لیے۔ تو معلوم ہوا اخلاق سبب بنا لوگوں کے اسلام میں داخل ہونے کا۔ اخلاق میں بہت ساری چیزیں آتی ہیں، ایک پہلو پر آج کا خطبہ ہوا ہے اور وہ ہے شرم و حیا۔ حیا، جس کو شرم بھی کہتے ہیں اردو میں، لفظ حیا عربی کا لفظ ہے جو اردو میں بھی استعمال کیا جاتا ہے، با حیا، حیا دار، بہت حیا، حیا والی عورت، بے حیائی، یہ سب الفاظ اردو میں استعمال ہوتے ہیں۔ تو حیا، جس کو شرم بھی ایک مترادف لفظ ہے، یہ دین اسلام میں سے ہے، اخلاق حسنہ میں سے ہے۔ ہر دین کے اخلاق ہوتے ہیں اور اسلام کے اخلاق ہیں حیا۔ بلکہ اگر اسلام کا مطالعہ کریں، حدیثوں پر غور کریں، تو معلوم ہوتا ہے کہ حیا کو ایمان سے جوڑا گیا ہے۔ ایمان کے شاخیں ہیں، اجزاء ہیں، ان میں سے ایک جز ہے، ایک شاخ ہے حیا، شرم۔ جیسا کہ بخاری مسلم کی صحیح حدیث ہے، اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، الایمان بضع وسبعون شعبہ، ایمان کی 70 سے زیادہ شاخیں ہیں۔ یہ متفق علیہ روایت ہے، اور بخاری کے الفاظ میں 60 سے زیادہ ہیں۔ الایمان بضع وستون شعبہ، 60-70 سے زیادہ ایمان کی شاخیں ہیں۔ ان میں سب سے اونچی شاخ لا الہ الا اللہ کا اقرار ہے، جو کہ توحید ہے۔ اور سب سے ادنا شے، راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹانا ہے۔ اور اسی حدیث میں اللہ کے نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، والحیاء شعبۃ من الایمان، اور شرم و حیا ایمان کا ایک شعبہ ہے، ایمان کا ایک جز ہے۔ معلوم ہوا کہ حیا، شرم، جس کی ہم بات کرنے جا رہے ہیں، یہ ایمان ہے۔ اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم خود بہت با حیا انسان تھے۔ آپ کے متعلق حدیثوں میں آتا ہے، کنواری بچی، پردہ والی، جس طریقے سے اس کے اندر شرم و حیا ہوتی ہے، اس سے زیادہ یہ صفت پیاری ہمارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں پائی گئی۔ اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام کی حدیث، آپ کا گزر ہوا ایک آدمی پر سے، ایک آدمی کے پاس سے، وہ اپنے ساتھی کو جو بہت شرم اور حیا والا تھا نصیحت کر رہا تھا کہ تم بہت شرماتے ہو، بہت حیا کرتے ہو، چھوڑ دو، اس سے تمہیں بہت نقصان ہوگا، اتنا نہیں حیا کرنا چاہیے، اتنی نہیں شرم کرنی چاہیے۔ تو اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ بات سنی تو آپ نے فرمایا، دعہ، چھوڑ دو اس کو، مت روکو شرم سے، حیا سے، فَإِنَّ الْحَيَاءَ مِنَ الْإِيمَانِ، اس لیے کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے
کہ حیا ایمان میں سے ہے، ولا ایمان لمن لا حیا الہ، اور اس کا ایمان نہیں ہے جس کے پاس حیا نہیں ہے. معلوم ہوا کہ حیا اور شرم کا ایمان سے بڑا گہرا تعلق ہے. اسی طریقے سے اللہ کے نبی علیہ السلام کی ایک حدیث جس کو ابو مسعود رضی اللہ عنہ نے روایت کیا ہے، غور کریں، اس میں بھی حیا کا ذکر ہے. نبی علیہ السلام نے فرمایا، نبوت کی پہلی بات میں سے جو لوگوں نے لی نبوت کا کلام، اس میں سے یہ بھی ہے، کیا؟ اذا لم تستحی فاصنع ما شئت، اگر تم کو حیا نہیں ہے، شرم نہیں ہے، تو جاؤ جو چاہے کر لو. یہ اسلام میں حیا کی اہمیت ہے. بلکہ عمران ابن حسین یا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حدیث مروی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حیا کے بارے میں کیا بیان فرمایا، جس کو ایمان ابھی بتایا گیا حدیثوں میں، اس کا فائدہ کیا ہے؟ حدیث سنیے. نبی علیہ السلام فرماتے ہیں، الحیاء لا یأتی الا بخیر، شرم و حیا سے خیر ہی ہوتا ہے. حیا یہ ایک ایسی صفت ہے جو خیر کو جلب کرتی ہے، اس سے خیر ہوتا ہے، اس سے اچھائیاں اور بھلائیاں ہی ہوتی ہیں. دوسری حدیث، نبی علیہ السلام نے فرمایا، الحیاء خیر کلہ، حیا پوری کی پوری خیر ہی ہے. یہ حیا کے متعلق، شرم کے متعلق نبی علیہ السلام کی کچھ حدیثیں تھیں جن میں اس کی اہمیت، ایمان سے اس کا تعلق، ایمان کا وہ اس کا جز ہونا، اور اس میں خیر ہونا اور اس سے خیر کا ہونا، یہ ساری باتیں معلوم ہوئی ہیں. اب یہ بتانا بہت ضروری ہے کہ حیا کہتے کس کو ہیں. یہ جو شرم و حیا صفت جو اخلاق حسنہ میں سے ہے، ایمان کا ایک جز ہے، جس کی تعلیم دی گئی، جس سے خیر زندگی میں پیدا ہوتا ہے، کس کو کہتے ہیں؟ حیا اور شرم سنیں، اس کا ڈیفینیشن کیا ہے؟ واٹ از حیا؟ ایک صفت ہے یہ جو دل میں پیدا ہوتی ہے انسان کے، ایک ایسی صفت جو انسان کے دل میں آ جائے اور آنے کے بعد یہ اس کو تعریف والے اچھے کاموں پر ابھارتی ہے اور برے نقصان دینے والے کاموں سے روکتی ہے، اس کو کہتے حیا. پھر ایک مرتبہ، شرم و حیا ایک صفت ہے دل کی جو انسان کو ابھارتی ہے کیسی چیزوں پر؟ بھلے، خیر، اچھے کاموں پر، اور اس کو روکتی ہے یہ صفت حیا، جس کو ہم کہتے ہیں، کس سے روکتی ہے؟ حرام اور ناراض، نقصان پہنچانے والی چیزوں سے. مطلب معلوم ہوا، حیا کا مطلب پھر یہ ہے کہ اگر زندگی میں یہ چیز آ جائے، ایک ایسی صفت ہے کہ جس سے متصف اگر ہو جائے انسان کی زندگی میں، اگر حیا آ جائے تو وہ بھلے کام کرے گا، نماز پڑھے گا، روزہ رکھے گا، عورت میں حیا آئے تو پردہ کرے گی، شوہر کی اطاعت کرے گی، اللہ کو راضی کرے گی. کیوں؟ اس سے فائدہ ہے، یہ نیکیاں ہیں، یہ خیر کے کام ہیں، اور نقصان اور گناہ اور حرام، خسارے والے کاموں سے اپنے آپ کو بچائے گی یا بچائے گا آدمی. یہ ہے حیا. حیا کی قسمیں ہیں، سب سے بڑی قسم حیا کی اللہ سے حیا ہے، جس کو کہیں اللہ سے شرم کرنا، اللہ سے حیا کرنا. کیا چیز ہے اللہ سے حیا؟ سنیے، حدیث میں اللہ کے نبی علیہ السلام نے بیان فرمایا، استحیوا من اللہ حق الحیا، قالوا یا رسول اللہ کلنا نستحی والحمد للہ، قال لیس ذلك ولكن الاستحیاء من اللہ حق الحیا، ان تحفظ الرأس وما وعاء والبطن وما حوى وتذكر الموت والبلاء ومن اراد الآخرة ترك زینة الحیاة الدنيا فمن فعل ذلك فقد استحیا من اللہ حق الحیا، رواه الترمذی والامام احمد والامام حاکم رحمهم اللہ.
اللہ کے نبی علیہ السلام صحابہ کو حکم دیتے ہیں اللہ سے شرم کرو جیسے کرنا چاہیے، اللہ سے حیا کرو جیسے کرنی چاہیے۔ صحابہ نے یہ بات سنی تو کہا ہم سب شرماتے تو ہیں، ہمارے اندر حیا تو ہے الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے۔ تو نبی علیہ السلام نے فرمایا میں اس کی بات نہیں کر رہا ہوں، بلکہ حیا اللہ سے کرنے کا مطلب، اللہ سے شرم کرنے کا مطلب یہ ہے کہ تم اپنے سر اور سر کے اطراف جو چیزیں ہیں اس کی حفاظت کرو، اور پیٹ اور اس کے اطراف کی جو چیزیں ہیں اس کی حفاظت کرو، اور موت کو آزمائش کو یاد کرو، اور جو آخرت کا ارادہ کرے وہ دنیا کی زینت کو چھوڑ دے گا۔ جس نے یہ کام کر لیا اس نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے حقیقت میں حیا کی۔ اس حدیث کو امام ترمذی، امام احمد، امام حاکم نے روایت کی۔ آئیے غور کرتے اس حدیث پر جو نبی علیہ السلام نے بیان فرمایا، اللہ سے حیا کیا مطلب۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا ان تحفظ الرأس وما وعى، سر اور سر کے اندر جو چیزیں ہیں اس کی تم حفاظت کرو۔ کیا ہے سر کے اندر چیزیں؟ سر میں، سر سے مراد یہ سر اور اس کے اطراف کی چیزیں، کان، آنکھیں، کان، زبان، یہ سر کے چیزیں ہیں۔ تو اس کی حفاظت کرو کا مطلب اللہ کی اطاعت میں اس کو استعمال کرو۔ آنکھوں سے حلال دیکھو، کانوں سے حلال سنو، زبان کا استعمال اللہ کی رضا اور حلال میں کرو، تو یہ سر اور سر کی یہ چیزیں اس کی حفاظت ہو جائے گی۔ دوسری چیز فرمائی آگے، والبطن وما حوا، اور پیٹ اور پیٹ کے اطراف کی چیزوں کی حفاظت کرو۔ کیا مطلب پیٹ کی حفاظت؟ حرام نہیں کھانا، پیٹ میں لقمہ حرام کرنا، اس کے اطراف کیا ہیں؟ شرمگاہ ہے، اس کی حفاظت کرنا، حرام جگہ اس کا استعمال نہ کیا جائے، حلال جگہ اس کا استعمال کیا جائے۔ دو چیزیں، موت کو یاد کرنا، تین، چوتھی چیز آخرت کی فکر کرنا، آخرت کی نیت ہو کہ ہم آخرت کو پائیں، جنت کو پائیں، اس کی جستجو میں رہیں۔ جس نے یہ کام کر لیا وہ اللہ سے ڈر گیا، اللہ سے شرما گیا۔ فمن فعل ذلك فقد استحيا من الله حق الحياء، جس نے یہ کام کر لیے یعنی اپنے اعضاء جسمانی کی، پارٹس آف باڈی کی حفاظت کر لی، حرام چیزوں سے بچا لیا اعضاء کو، اور موت کو یاد کرتے ہوئے زندگی گزارتا ہے اور آخرت کی فکر میں رہتا ہے، اتنا کام کرنے والے کے بارے میں بتایا گیا، جس نے یہ کر لیا وہ اللہ سے حیا کر لیا، اللہ سے شرما گیا۔ یہ مطلب ہے اللہ سے شرمانا اور اللہ سے حیا کا۔ اور اس کے علاوہ یہ بات سب کو معلوم ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں کو مقرر کر دیا، فرشتوں سے حیا بھی ایک قسم ہے۔ فرشتوں سے حیا کیا؟ کہ فرشتے ہمارے اعمال کو نوٹ کرنے کے لیے مقرر ہیں، ہم جو بولتے ہیں، ہم جو کرتے ہیں، وہ چیزیں نوٹ کی جاتی ہیں۔ فرشتوں سے حیا کرنی چاہیے، فرشتہ ہر وہ چیز نوٹ کرے گا جو ہم کریں گے، بھلا یا برا، نیکی یا بدی، اچھائی یا برائی، فرشتوں سے حیا کرنی چاہیے۔ وہ نوٹ کرے تو ہمارے خیر کو نوٹ کریں، ہم خیر کا کام کریں، خیر میں زبان کو، آدھائے جسمانی کو استعمال کرے تاکہ فرشتے نوٹ کریں خیر۔ اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا عن الیمین وعن الشمال قعید ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، یہ سورہ قاف کی مشہور آیت ہے۔ اللہ نے دائیں اور بائیں دو فرشتوں کو مقرر کر دیا ہے، جو انسان کی نگہبانی میں لگے رہتے ہیں، بندہ جو بھی لفظ اپنی زبان سے نکالتا ہے تو فرشتے اس کو نوٹ کر لیتے ہیں۔ لہذا فرشتوں سے شرم کرنا چاہیے، اور ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے جو بے حیائی والی ہیں اور اللہ کو ناراض کرنے والی، کل قیامت کے دن ہمارے لیے نقصان پہنچانے والی ہیں۔ اسی طریقے سے آدمی گناہ کرتا ہے، لوگوں سے حیا کرنی چاہیے، لوگوں سے بھی حیا ضروری ہے۔ کیا مطلب؟ ایسے کام نہ کرو جو بے حیائی والے ہیں، حرام چیزیں ہیں، گناہ کے کام ہیں۔ اور اگر غلطی سے انسان سے کوئی گناہ ہو جائے، لوگوں سے شرم کریں، لوگوں کے سامنے اس کو ذکر نہ کریں، کیونکہ یہ بے حیائی ہے، یہ حیا کے خلاف ہے۔ اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کل امتی، حدیث کو سنے، بہت بڑی حدیث ہے یہ، حدیث عربی میں پڑھ کر میں ترجمہ کرتا ہوں، غور سے سنی حدیث کو۔ نبی علیہ السلام نے فرمایا کل امتی معافی الا المجاہرین،
میری امت کے ہر شخص کو معاف کر دیا جائے گا، بخش دیا جائے گا، سوائے مجاہروں کے، مجاہرہ کرنے والے، ان لوگوں کو معافی نہیں ملے گی۔ کیا مطلب مجاہرہ؟ مجاہر کہتے ہیں اس انسان کو جس سے تنہائی میں گناہ ہو گیا تو لوگوں کے سامنے بیان، اللہ اس پر پردہ ڈالتا ہے اور یہ لوگوں کے سامنے بیان کرتا ہے کہ میں نے ایسے ایسے کام کیا ہے، گناہ کو بیان کرتا ہے لوگوں کے سامنے، گناہ کو، نافرمانی کو، غلطی کو بتاتا ہے لوگوں کے سامنے، فلم دیکھا، فلم کی تعریف کرتا ہے، لڑکی دیکھی، لڑکی کا ذکر کرتا ہے لوگوں کے سامنے، کوئی حرام کام کرتا ہے اکیلے میں، لوگ نہیں جانتے ہیں اس کو اللہ کے سوا، جا کر لوگوں کے سامنے بیان کرتا ہے، یہ بے حیائی ہے، اس کو مجاہرہ کہتے ہیں اور اس انسان کو مجاہر کہتے ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کل امتی معافا، امت کے ہر شخص کو بخش دیا جائے گا سوائے اس قسم کے لوگوں کے، اللہ اکبر۔ تو یہ بے حیائی ہے، قیامت کا دن ہوگا، اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں ہمارے آدھا گواہی دیں گے، اللہ نے فرمایا یوم تشہد علیہم السنتہم وایدیہم وارجلہم بما کانوا یعملون یومئذ یوفیہم اللہ دینہم الحق ویعلمون ان اللہ هو الحق المبین۔ غور کیجئے آیتوں پر، احادیث پر، نصوص پر، آیت ہے یہ، اللہ تعالیٰ فرماتا ہے قیامت کا دن لوگوں پر گواہی دیں گے، لوگوں کے خلاف گواہی دیں گے ان کی زبانیں اور ان کے ہاتھ اور ان کے پیر، بما کانوا یعملون، جو کچھ ان تین چیزوں سے وہ لوگ کرتے تھے۔ آپ کی میری زبان ہمارے خلاف کل گواہی دے گی، یا ہمارے حق میں یا ہمارے خلاف، یہاں تشہد علیہم کا لفظ ہے اس آیت میں، خلاف یعنی آپ کی زبان سے آپ نے جو کچھ کہا جس میں اللہ کی نافرمانی ہوئی، بے حیائی کی باتیں ہوئیں، بدکاریاں ہوئیں، نعوذ باللہ من ذالک، اللہ کو ناراض کرنے والی باتیں کہی گئیں، زبان سے جتنے گناہ ہوئے ہیں، یہ ہماری زبان کل قیامت کے دن ہمارے خلاف گواہی دے گی۔ ہاتھ، ان ہاتھوں کو کہاں کہاں چھو لے استعمال کیا گیا، حرام پیسے لیے گئے یا حرام چیزوں کو چھوا گیا، یہ ہاتھ کل قیامت کے دن ہمارے خلاف گواہی دیں گے۔ اور واٹس اپ میں ہاتھ کا استعمال ہے، فیس بک میں ہاتھ کا استعمال ہے، زبان کا استعمال بات کی جگہ ہے، کس کس کے خلاف کیا کیا سازشیں کی، کتنی غیبتیں کی، کتنی برائیاں کی، اس زبان کو، کیونکہ زبان کے متعلق ایک بات سنیے، سلف کہتے ہیں فتنوں کے دور میں، فتنوں کا جب زمانہ ہوتا ہے اس وقت زبان کھولنا، باز سخت تیز تلوار کا جو اثر ہوتا ہے، گردنیں کاٹتی ہیں نا تلوار تیز، آدھا کو کاٹتی ہے لوگوں کے گردنیں کٹتے ہیں اس سے، کئی تیز تلوار اچھی، اس سے زیادہ نقصان ہوتا ہے فتنوں کے دور میں منہ کھولنا، زبان کھولنا۔ تو اس زبان سے جو کچھ کر رہے ہیں حرام چیز، کل قیامت کے دن ہماری زبان ہمارے خلاف گواہی دے گی، جو ہمارے منہ میں ہے۔ نمبر دو، ہاتھوں کا استعمال، آج کل ہاتھوں کا استعمال زبان سے زیادہ ہے، زبان کا بھی استعمال ہوتا ہے، آدمی بےکار، دیکھیں کیا ہے، آپ خاموش رہیں، خاموش رہیں، نہیں بات کرنا ہے، ٹھیک ہے کیجیے، کرنا ہے بات، ہاں بات کرنا ہے، خیر کی بات کرو یا چپ رہو، من کان، مومن کا شیوا ہے، حدیث سنیے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایا من کان یومن باللہ والیوم الآخر فلیقل خیرا او چپ لیصمت، جس کا ایمان ہے اللہ پر اور آخرت پر، وہ بولے تو کیا بولے، خیر بولے، ورنہ خاموش رہے، بولیں گے تو فرشتہ نوٹ کرے گا، خاموش رہیں گے تو، ابھی پڑھے نا آیت، ما یلفظ من قول لفظ ہو، لفظ پھینکنے کو کہتے ہیں عربی میں، زبان سے الفاظ نکالیں گے تو نوٹ کرے گا فرشتہ، نہیں نکالیں گے خاموش بیٹھیں گے، یہ خاموش رہا لکھے گا نہیں، بولیں گے تو فرشتہ لکھے گا۔ تو بولنا ہے، بولنے سے پہلے تولنا، جیسے بولتے ہیں اردو میں، بہت صحیح ہے جملہ، ہو اب تولو، مطلب کیا بولنا ہے، کس کے بارے میں بولنا ہے، فلاں کے بارے میں فلاں بات کرنی ہے، خیر ہے بولو، خیر نہیں ہے خاموش، منہ کھولنا ہے کھولو، قرآن پڑھو، سب سے اچھا استعمال زبان کا اللہ کا کلام، تلاوت کرو، پچھلے 10 منٹ میں بتایا تھا، پچھلا خطبہ ہوا تھا اس پر، قرآن کا اثر، کتنی مرتبہ قرآن ہم پڑھ رہے ہیں، زبان کا استعمال کرو خیر میں، برائیوں میں نہیں۔ کتنے الفاظ گھروں کو برباد کر دیے، کتنے جملے زندگیاں تباہ کر دیے، اسی منہ سے انسان مذاق میں بھی اپنی بیوی کو طلاق دے تو ہوتی نہیں ہوتی طلاق، مذاق سے، بیگم
آپ کو طلاق دل لگی کر رہا ہے بیگم کے ساتھ, طلاق ہوتی ہے نہیں ہوتی؟ ہوتی ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ثلاثن جدہن جد وحدلہن جد, تین چیزیں ایسی ہیں سیریس بولی جائیں یا مذاق سے بولی جائیں ہو جاتی ہیں, ان میں سے ایک طلاق ہے زبان سے. ایک آدمی نے بتایا تھا, میں نے حدیث صرف یاد دلا رہا ہوں, پوری حدیث نہیں سنا رہا ہوں خالی لفظ. ایک عبادت گزار نے ایک گنہگار کے بارے میں بولا تھا, ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے ہمیں بتایا حدیث میں, اللہ فلاں کو نہیں معاف کرے گا, یہ بھی بولا تھا وہ زبان سے. تو اللہ نے اس کے بارے میں یہ فیصلہ کر دیا کہ میں اس کو بخش دیا, تیرے اعمال کو میں نے برباد کر دیا. ایک جملہ اس کی دنیا اور آخرت کی بربادی کا سبب بنا, یہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ہمیں بتاتے ہیں. اس نے یہ کہہ دیا اپنی زبان سے کہ اللہ فلاں کو, فلاں گنہگار کو کیا کرے گا, معاف نہیں کرے گا. اللہ نے فرمایا معاف کرنا اللہ کا کام ہے, بندہ کون ہوتا ہے جو اللہ کے بارے میں فیصلہ کرے. میں نے فیصلہ کر لیا کہ میں اس کو تو بخش دیا, تیری ساری عبادتوں کو, تیرے سارے اعمال کو میں نے برباد کر دیا. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں ایک جملہ ایسا خطرناک اللہ کی ناراضگی میں اس نے کہہ دیا کہ اس جملے نے اس کی دنیا اور آخرت کو برباد کر دیا. لہذا اس زبان پر کنٹرول بہت ضروری ہے, یہ فتنوں میں مبتلا کر دے گی, جہنم میں لے جائے گی یہ زبان. اسی لیے اس کی حفاظت بہت ضروری ہے. اور عام طور پر آج تو افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے, بات حیا کی ہو رہی ہے, بے حیائی میں زبان کا استعمال دیکھیے. دوست آپس میں بیٹھ کر زبان کا استعمال کرتے بے حیائی میں, بے حیائی, سیکسی باتیں, گندی باتیں, بے حیائی کی باتیں, لڑکیوں کی باتیں, گندی باتیں نہ اس بلا میں زبان سے. ہاتھ کا استعمال, وہ عیدی ہم اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہاتھ بھی گواہی دیں گے. ہاتھوں کا استعمال کہاں کہاں ہو رہا ہے, آج تو ہاتھ ہی چلا ہے, صبح فجر سے جو ہاتھ یوز ہو رہا ہے سونے تک کس چیز میں یوز ہو رہا ہے, آپ کیا فارورڈ کر رہے ہیں, اس میں شرک تو نہیں ہے کہیں, اس میں کفر تو نہیں ہے, اس میں بدعت تو نہیں ہے, اس میں بے حیائی تو نہیں ہے, کیا چیز آگے بھیج رہے ہیں آپ, جو آپ فارورڈ کر رہے ہیں, جو ٹیکسٹ میسج آپ لکھ رہے ہیں, ایس ایم ایس کر رہے ہیں, اپلوڈ کر رہے ہیں, ڈاؤن لوڈ کر رہے ہیں, ہاتھوں کو یہ انگلیاں جو چل رہی ہیں, یہ اللہ کی اطاعت میں چل رہی ہیں نافرمانی میں چل رہی ہیں, پیروں کا استعمال, یہ تمام چیزیں ہیں قابل غور جو انسان کو ڈرنا چاہیے. بے حیائی اسلام میں نہیں ہے. اور بات حیا کی آئی ہے تو بہت اچھی بات خاص طور سے بتائی گئی ہے خواتین کے متعلق, لڑکیوں عورتوں میں یہ صفت زیادہ پائی جاتی ہے اور ہونی بھی چاہیے. جیسے ایک مومن مرد با حیا ہوتا ہے, بے حیا مومن نہیں ہوتا ہے, مومن با حیا ہوتا ہے. اسلام نے تعلیم دی, آپ دیکھیے اسلامی تعلیمات کا مطالعہ کر کے دیکھیے, آپ کپڑے پہننے میں, بات چیت میں, زندگی گزارنے میں حیا کی تعلیم اسلام نے دی ہے. اسلام بے حیائی کی تعلیم نہیں دیتا ہے, اسلام حیا کی تعلیم دیتا ہے. تو جیسے مرد کے لیے ضروری ہے کہ وہ با حیا بن کر زندگی گزارے, اسی طریقے سے عورت کے لیے بھی ضروری ہے کہ وہ با حیا بن کر زندگی گزارے, اور اس کے اندر تو یہ صفت اور زیادہ ہونی چاہیے. اس سلسلے میں خطیب صاحب نے, اللہ جزائے خیر دے, ایک زبردست مثال جو قرآن میں موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی مثال ہے, ان کے واقعے میں اس کو بیان کیا. آپ جانتے ہیں موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی جو واقعہ ہے, اس بہت بڑا واقعہ جو قرآن میں بہت زیادہ ذکر کیا گیا ہے, اس میں خاص طور سے جب موسیٰ علیہ السلام مصر سے نکل کر گئے مدین پہنچے, تو مدین کی دو لڑکیوں کا جو واقعہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں بیان کیا, وہ دو لڑکیوں میں سے ایک لڑکی جو ہے موسیٰ علیہ السلام کی زوجہ بن گئی, بعد میں اہلیہ بن گئی, ان کی حیا کو قرآن نے ذکر کیا. سبحان اللہ, ان کی حیا کو قرآن نے ذکر کیا. اللہ تعالیٰ نے فرمایا موسیٰ علیہ السلام کے بارے میں, جب وہ مدین پہنچے, مصر سے نکلے, معلوم ہے نا واقعہ پورا, مدین پہنچے, مدین شہر کا نام ہے, بستی کا نام ہے, وہاں پہنچے تو دیکھے کہ پانی کے پاس جو ہے لوگ جو ہے پانی لے جا رہے ہیں, استعمال پانی لے جا رہے ہیں, اور وہاں دیکھا انہوں نے کہ لوگ پانی بھر رہے ہیں, پانی لے کے جا رہے ہیں کنویں کے پاس سے, تو دور کھڑی دو لڑکیوں پر ان کی نظر پڑ گئی. تعجب ہوا کہ سب تو پانی لے کے جا رہے ہیں, یہ لڑکیاں کیوں پانی نہیں بھر رہی ہیں؟ تو بہرحال ان لڑکیوں نے بتا دیا کہ جب تک پورے لوگ یہ مرد ہٹ نہیں جاتے یہاں سے, اس وقت تک ہم پانی نہیں بھرتے. قابل غور بات ہے, یہ اختلاط نہیں ہے, بازو بازو, سمجھ میں آ رہا نا. دوسری چیز بچیاں سمجھدار تھی, بتا دیا ابونا شیخن کبیر. موسیٰ پوچھیں گے ظاہر بات ہے کہ بھائی کوئی مرد نہیں ہے جو پانی بھر کے لے جائے تمہارے گھر میں, تو اس سے پہلے بتا دیا. جیسے کہ ہمارے استاد نے جب یہ تعلیم دی تھی مالیگاؤں میں, انہوں نے بتایا تھا, دیکھو کیسی سمجھداری کی بات بچیوں نے کر دی, وہ ابونا شیخن کبیر, ہمارے ابا بوڑھے ہیں, مطلب وہ بڑھاپا کمزوری ہے, وہ آ کر پانی بھر کے نہیں لے جا سکتے ہیں, لہٰذا ہم بچیوں کو یہ کام کرنا ہے. ٹھیک ہے, معلوم ہوا بچیاں کام کر رہی ہیں,
بچی کام کر سکتی ہے، عورت کام کر سکتی ہے، لیکن کچھ کنڈیشنز بھی ہیں۔ یہاں ایک کنڈیشن ان کی دیکھیے، مرد نہیں ہے کام کرنے والے، قابل غور ہے نا بات، ابونا شیخ کبیر، ہمارے ابا بہت بوڑھے ہیں، ٹھیک ہے۔ فسقا لہما، تو جب موسیٰ علیہ السلام نے دیکھا نبی تھے اللہ کے، تو ان کی مدد کر دی بچیوں کی، پانی جو ہے بھر کر دے دیا ان کو، پانی بھر کر دے دیا۔ حیا کی بات تو ابھی نہیں آئی نا، اگرچہ ذکر، لیکن اور غور کیجیے۔ آگے اللہ تبارک و تعالیٰ جب وہ پانی لے کر پہنچ چکی، اور ہوتا یہ تھا کہ ابا کو معلوم تھا کہ بیٹیاں کب آئیں گی گھر پر، آج بچیاں وقت سے پہلے پہنچ گئیں، جلدی آ گئیں، شام سے پہلے ہی پہنچ گئیں۔ تو بولا کہ کیا معاملہ ہے، تو بچیوں نے بتا دیا کہ ایک اجنبی نظر آیا، اس نے جو ہے ہماری مدد کی اور پانی بھر کر اس نے دے دیا، اسی لیے ہم گھر جلدی پہنچ گئیں، ورنہ تاخیر ہو جاتی پہنچنے میں، پانی بھر کر، پانی لے کر آنے میں۔ تو کہا کہ جب اجنبی تھا تو اس کو بلایا کیوں نہیں، کھاتا کہاں کھا رہا ہے، کیا پی رہا ہے، کون آدمی ہے، مدین میں جب نیا ہے تو مہمان ہے، اور اس نے احسان کیا ہے تو اس کا بدلہ اچھا دینا چاہیے ہمیں۔ حل جزاء الاحسان الا حل جزاء الاحسان الا احسان۔ تو اب بچی آ رہی ہے بلانے کے لیے، اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے اس کے حیا کو، اللہ اکبر۔ یہ ہے پوائنٹ جو بتانے کا مقصد۔ فجاءتہ احداہما، دونوں میں سے ایک بچی آئی، تمشی علی استحیاء، حیا پر چل رہی تھی، لفظی ترجمہ یعنی باحیا چال تھی اس کی، باحیا چال۔ قالت، آ کر کہتی ہے موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے، ان ابی یدعوک لیجزیک اجر ما سقیت لنا، ابا جان آپ کو بلا رہے ہیں گھر تاکہ آپ نے ہمارے ساتھ جو بھلائی کی اس کا بہتر بدلہ آپ کو دیں، اور لے گئی۔ اللہ اکبر۔ بتانے کا مقصد یہاں یہ ہے، تمشی علی استحیاء، وہ باحیا چال چل رہی تھی، معلوم ہوا عورتوں میں حیا ہونی چاہیے، حتیٰ کہ اس کی چال میں بھی حیا ہونی چاہیے۔ وہ چال چلے، لوگ راستے سے گزرے تو باحیا جو چال ہوتی ہے، حیادار، حیا والی، شرم والی جو چال ہوتی ہے، ایسی چال اس کو چلنی چاہیے۔ لہٰذا یہ عورتوں میں صفت ہونی چاہیے کہ ان کی گفتگو میں حیا ہو، ان کی چال میں حیا ہو، ان کی زندگی میں حیا ہو، کپڑے باحیا والے پہنے، حیادار کپڑے، اور ان کی گفتگو میں، ان کی زندگی میں حیا ہونی چاہیے۔ لیکن یہ اسلام کی تعلیم ہے، اور یہ اسلام سکھاتا ہے اخلاق، کہ حیا لڑکیوں میں پیدا کی جائے، لڑکیوں کو باحیا بنایا جائے، اور ان کو دین کی تعلیم دی جائے، تو وہ باحیا ضرور بنیں گے۔ لیکن دشمن تو کچھ اور ہی چاہتا ہے، دشمن چاہتا ہے کہ نہیں، ان کو بے حیائی کی تعلیم دی جائے۔ فلمیں بنائی گئیں، سیریلز بنائے گئے، کپڑے ایسے تیار کیے گئے، کپڑے ایسے بنائے جاتے ہیں، بلکہ بنائے گئے نہیں، فلمیں بنائی جاتی ہیں، سیریلز بنائے جاتے ہیں، فلمیں بے حیائی کی تعلیم دیتے ہیں، بے حیائی سکھاتے ہیں، سیریلز، گانے، سانگس بے حیائی کی تعلیم دیتے ہیں، کپڑے ایسے بنائے جاتے ہیں جو بے حیائی والے ہیں۔ آپ چیک کریں، دیکھیں، تعلیم ایسی دی جاتی ہے جو بے حیائی والی ہے۔ کو ایجوکیشن کیا ہے، بازو بازو بیٹھ کے پڑھو، بے حیائی کی تعلیم دی جاتی ہے، دوستی کرنا سکھایا جاتا ہے، فیس بک فرینڈس، واٹس اپ فرینڈس، پتہ نہیں کون سے فرینڈس ہیں، یہ سب بے حیائی کی تعلیم دینے کے لیے، تاکہ ان اسلام جو ان کو حیا سکھاتا ہے، ہم اس سے دور کریں گے ان کو، اور ان کو بے حیائی کی تعلیم دیں گے۔ جب مسلمان بچی کے اندر سے حیا ختم ہو جائے گی، یا مسلمان کی زندگی سے حیا ختم ہو جائے گی، بے شرمی، بے حیائی آئے گی، وہ کچھ بھی کر سکتا ہے، وہ کچھ بھی کر سکتی ہے۔ تھوڑی دیر پہلے میں نے آپ کو ایک ابو مسعود رضی اللہ عنہ کی حدیث سنائی، جس میں یہ ہے، نبوت کی بات میں سے ایک بات یہ ہے، اذا لم تستحی فاصنع ما شئت، اگر تمہارے اندر حیا نہیں ہے تو جاؤ جو چاہے کرو، مذمت ہے، یعنی بے حیا آدمی کچھ بھی کر سکتا ہے، وہ ننگا بھی ہو سکتا ہے، وہ گالیاں بھی دے سکتا ہے، وہ حرام کام بھی کرے گا، وہ زنا کرے گا، وہ لواطت کرے گا، وہ بدکاریاں کرے گا، ہر نافرمانی اس سے ہوگی۔ کیوں؟ کیونکہ حیا اس کے اندر سے ختم ہو گئی ہے، یا اس کے اندر سے ہٹا دی گئی ہے۔ اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ جہنمی صفت والی عورتیں آپ کو دنیا میں نظر آئیں گی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور ایک آخری حدیث ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، دو قسم کی جہنمی عورتیں، میں نے ایسی عورتیں، ایسے لوگ نہیں دیکھے جو جہنم کے، جہنمی قسم کے دو قسم کے لوگ ہیں، اس میں سے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان فرمایا عورتیں کے، جو جہنمی صفت والی عورتیں ہیں، جہنمی یعنی جہنم میں جانے والی عورتیں، نساء کاسیات عاریات مائلات ممیلات، نساء کاسیات عاریات ممیلات مائلات، رؤوسهن كأسنمة البخت المائلة لا يدخلن الجنة ولا يجدن ريحها
وَإِنَّ رِيحَهَا لَيُوجَدُ مِن مَسِيرَتِ كَذَا وَكَذَا، بڑی حدیث ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، میں نے جہنمی عورتوں کو بیان کرتے ہوئے بیان فرماتے ہیں، وہ عورتیں جو کپڑا پہن کر بھی ننگی ہوتی ہیں، اور نمبر ایک کپڑا پہن کر ننگی، نمبر دو بغیر کپڑوں کے ننگی، نمبر تین مائل کرنے والی، مردوں کو اپنی طرف مائل کرنے والی، نمبر چار خود مردوں کی طرف مائل ہونے والی، اور ان کے سر اونٹ کی کوہان کے جیسے ہوتے ہیں، یعنی یہاں چوٹیاں جو باندھتی ہیں، اونٹ کا، اونٹ کی کوہان کو دیکھا آپ نے، اونٹ ایسے اونچائی رہتی ہے اس میں، پیٹھ پر جو ہوتی ہے کوہان، تو ایسی ان کی چوٹیاں ہوتی ہیں، ایسی عورتیں جنت میں داخل نہیں ہوں گی اور نہ جنت کی خوشبو سونگ پائیں گی، حالانکہ جنت کی خوشبو اتنی اتنی مسافت سے انسان سونگ سکتا ہے، خوشبو کو پا سکتا ہے۔ غور کیجیے حدیث پر، کپڑا پہن کر ننگی مطلب باریک کپڑے، ایسے کپڑے جس سے جسم کا جسم نظر آئے، کیا یہ ہے یا نہیں ہے؟ کپڑے بنانے والے کچھ بھی بنائیں گے، شراب بنانے والے شراب بنائیں گے، ہم کیوں استعمال کریں اس کو؟ یہ حرام چیزیں ہیں نا، یہ جہنمی صفت اللہ تعالیٰ نبی علیہ السلام اللہ کے نبی وسلم بیان فرماتے عورت کی، کپڑا پہن کر بھی ننگی، کپڑا کیوں پہنا جاتا ہے؟ عجیب مسئلہ ہے نا، بات تعجب ہوتا ہے، معمولی سی بات ہے، ابھی یہ کپڑے میں والا کپڑے پہنے ہوئے ہیں نا، کیوں، کیا مطلب، کیوں پہنے کپڑے؟ تاکہ جسم، کامن سینس ہے، کامن جواب ہے، کپڑا بدن کو چھپانے کے لیے پہنا جاتا ہے، صحیح یا غلط؟ کپڑے پھٹ جائے تو آدمی کیا کرتا ہے بھائی؟ آپ کپڑا پہن کر نکلے، کوئی چیز لگ گئی، آپ کے پیجامہ یہاں پھٹ گیا، اتنا تھوڑا سا ران آپ کی نظر آنے لگی ہے، کیا کریں گے؟ ویسے جائیں گے آفس، گاڑی میں بیٹھتے بیٹھتے لگ گیا بھائی، پھٹ گیا، کیا کریں گے؟ کپڑا جب پھٹ جاتا ہے تو کیا کرتا ہے آدمی؟ چینج کرتا ہے یا ویسے ہی جاتا ہے؟ کیا ہوتا ہے، ران تو نظر آ رہی ہے، چلو نہیں، بدلے گا، وہ اس کو اتار دے گا، دوسرا پہنے گا، کیوں؟ کیونکہ اس سے بدن نظر آ رہا ہے، اب پہننے کی غرض تھی کہ بدن چھپ جائے، لیکن بدن چھپ نہیں رہا ہے، اب بدن کا حصہ نظر آ رہا ہے، جسم کا ایک پارٹ نظر آ رہا ہے، تو اس کا مطلب کپڑے اس لیے پہنے جاتے ہیں تاکہ جسم چھپ جائے۔ یہ کیسے ہیں عورتیں ہیں جو کپڑا پہن کر بھی ننگی؟ اب اس لیے پتا نہیں کیا کیا نام آئے، نام تو چھوڑو، تو عورتوں کو ہی معلوم ہے بہت، یہ ایسے باریک بنانا کہ پورا ہاتھ نظر آئے، تو بنایا کیوں، چھوڑ ہی دو، نہیں نہیں فیشن ہے، فیشن ہلکا باریک ایسے بناؤ کہ پورا اندر کا ہاتھ میرا نظر آئے، بلاؤز ایسی پہنو، نعوذ باللہ من ذالک، کپڑے ایسے پہنو میرے پیچھے کی پوری پیٹ نظر آئے، تو پھر پہن رہے کیوں، پیٹ کھلی رکھے پھرو، بے حیائی جب اتنی ہو گئی تو پھر اوپر پتلا کپڑا کیوں ہے؟ یہ چھوڑ دو کپڑا، کپڑا تو چھپانا چاہیے، نہیں چھو، نعوذ باللہ، پیٹ پیٹ اعضائے جسمانی، بولتے ہوئے اچھا نہیں لگتا ہے، پہنتے ہوئے کیسے لگ رہا ہے سمجھ میں نہیں آتا ہے، تو یہ کہاں سے بے حیائی آ گئی، کہاں سے آ گئی، اس پر غور کرنا ہے، یہ ہے پوائنٹ جو کہ اصل ہے۔ بے حیائی دیکھیے، اسلام حیا کی تعلیم دیتا ہے، ہماری بچیوں میں، ہمارے بچوں میں، اور بے حیائی دیکھیے، اعوذ باللہ، اتنا بولا کیا کرنا سمجھ میں نہیں آتا ہے، پینٹ کس لیے پہنتے ہیں؟ پینٹ پہنا حرام ہے حلال ہے؟ فتوے تو نہیں حرام ہے، پینٹ پہنتے ہیں نا، پینٹ پیجامہ کس لیے؟ شرمگاہ چھپنا یا نظر آنا؟ یہ لڑکوں کا حال دیکھیے، چھپنا یا نظر آنا؟ چھپنا، اب دیکھو دشمن کیسے کیا، فیشن، فیشن کون نکالا نہیں پتا، ارے وہ تو گندے لوگ ہیں، نجس ہیں، انما المشرکون نجس، گندے آدمی سے اچھائی کی امید ہے؟ پلیت سے اچھائی کی امید ہوگی؟ نجاست سے امید ہوگی کہ یہ گندگی اچھی بھی ہو سکتی ہے؟ ارے گندگی گندگی ہے، اچھائی اچھائی ہے، نجاست سے کیا امید کر رہے ہیں آپ؟ انما المشرکون نجس، اب پینٹ کو کیسے اتار رہا ہے، دیکھو پیچھے سے تھوڑا حصہ نظر آتا ہے، نعوذ باللہ شرم کا، کیا ہے، پہلے تھا یہ نہیں تھا، اب دیکھو نمازوں میں لوگ سجدے کرتے ہیں، ہاں باہر پھرتے ہیں، پیچھے سے شرم کا نظر آ رہی ہے، ارے یہ کون سا پینٹ پہنا ہوا ہے بھائی، یہ کون سے کپڑے پہنا ہوا ہے کہ تمہارا جسم نہیں چھپا ہوا ہے؟ شرم، بے شرمی، بے حیائی دیکھ رہے ہیں لڑکوں میں اور لڑکیوں میں بھی، نعوذ باللہ من ذالک، کہاں سے آ گئی یہ چیز؟ دشمن جو دے وہ لیں گے ہم، اب آپ چیک کریں تو کہاں سے آ رہا ہے یہ فیشن، یہ کہاں سے تعلیم، بھائی کپڑے اسلام میں ہیں نا، کپڑا پہننے کا مطلب دیکھیے، لباس التقوی ذلک خیر، تقوی والا لباس ہونا چاہیے، تو بے حیائی کے کپڑے بچپن سے بچوں کو، دیکھیے بے حیائی کیسے آتی، مطلب نمبر ایک پوائنٹ سنیے، بات ختم ہوگی، ترجمہ ختم ہو رہا، بات سنیے غور سے، نمبر ایک اسلام سے دور ہوگا، قرآن، ابھی ابھی یہ آیت میں نے پڑھی،
موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ, بچی کیسے چل رہی تھی, بچی باحیا تھی, وہ باحیا تھی وہ, اللہ اکبر. تو ایسی باحیا بچیوں کے واقعات قرآن کی آیتوں کی روشنی میں ہماری مسلمان بچیاں پڑھیں گی تو باحیا نکلیں گی یا نہیں؟ باحیا ہوں گی, وہ بھی انشاءاللہ شرم و حیا والی ہوں گی. ایک حدیثوں میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابیات کے واقعات, آپ کو پتا ہے وہ بدکاری کے متعلق کسی صحابیہ نے پوچھا تھا, او تزن الحرہ, کہ آزاد لڑکی بھی زنا, آزاد عورت بھی زنا کرتی ہے؟ تعجب سے پوچھا تھا, تعجب سے پوچھا تھا کہ یہ کیسے ہوتا ہے. شرم و حیا کے بہت سارے واقعات آپ کو دیکھیں گے, آپ دیکھیں گے جو صحابیات کی زندگیوں میں پائے گئے. تو ایسے واقعات حدیثیں ہماری عورتیں ہماری بچیاں اگر پڑھیں گی تو ان کے اندر حیا آئے گی یا نہیں آئے گی؟ آئے گی. ایک چیز, اسلام کی تعلیم دینا, بے حیائی سے دور کرنے کے لیے پہلی چیز اسلام کی تعلیم دینا, قرآن پڑھنا سمجھنا, قرآنی واقعات کو جاننا, حدیثوں کو پڑھنا سمجھنا, حدیثوں سے دین کو سیکھنا دین کو سمجھنا, اس سے حیا. اور ماں باپ تعلیم دینا بچپن سے ان کو, جیسے لڑکوں سے اختلاط ہے دور رکھا ہے نا اسلامی تعلیمات میں, دیکھیں بھائی بہن ایک ساتھ سوچ سکتے ہیں؟ بتائیے مجھے حدیثوں سے. ایک تو آپ قرآن و حدیث کی تعلیم دیں بچوں کو, دوسری چیز اسلامی آداب سکھائیں. سونے میں ادب یہ ہے کہ لڑکی لڑکا ایک ساتھ نہیں سوئیں گے, بھائی بہن کی بات کر رہا ہوں میں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کیا فرمایا, فرقوہم, بستر الگ کرو. کس کے؟ آپ کے بچوں کے بستر, آپ کا بیٹا آپ کی بیٹی, جو بھائی بہن ہیں ساتھ میں نہیں سوئیں گے. وہ حیا کی تعلیم الگ, کیوں؟ کیونکہ یہ لڑکی ہے وہ لڑکا ہے, الگ. شیطان ہے نا, شیطان ابھارتا ہے بے حیائی پر انسان. تو حیا کی تعلیم اسلام دی الگ کرو, ٹھیک ہے. ماں باپ ہیں, کمرہ ہے ان کا, بیڈ روم ہے, قرآن پڑھائیے. اسلامی آداب کیا ہیں, کمرے میں جانا ہو تو پرمیشن لے کے جانا, ابا کے, ڈیڈی, پپا کے کمرے میں, مما کے کمرے میں جانے کے لیے ہے ادب یا ایسے ہی دروازہ کھول کے جانا ہے؟ اسلام نے کیا بچوں کو سکھانا ہے یہ؟ نہیں, پرمیشن لے کے جاؤ. اور خاص طور سے تو تین اوقات کا ذکر ہے نا, ظہر کا وقت, فجر سے پہلے کا وقت, رات کا وقت ہے نا قرآن میں, وقت بھی ذکر ہے, ٹائم, کہ ایسے نہ آئے بچے آپ کے اندر, اجازت لے کر آئیں. تو یہ اسلامی آداب ہے, ٹھیک ہے. کپڑے پہنانا ہے بچوں کو, اسلام نے کیا حکم دیا ہے, کیسے کپڑے پہنانا؟ ارے چھوٹی بچی, چھوٹی بچی کا کیا ہوتا ہے, چڈی پہن کے نکالو بچی کو, چھوٹی چڈی پہن لو نکلو. آٹھ سال کی بچی چڈی پہن کے نکل رہی ہے, شارٹ پینٹس پہن رہی ہے, کیا ہی کیا, اس سے جو ہے حیا آئے گی یا بے حیائی آئے گی؟ کیوں, بچوں کو جیسی تربیت دیں گے ویسے ہوں گے بچے. تو کپڑوں پر بھی خیال رکھنا ضروری ہے, ہمارے بچے کون سے کپڑے پہن رہے ہیں اس کا خاص طور سے خیال رکھنا. اسی طریقے سے کیا چیزیں دیکھ رہے ہیں, دوست احباب کیا گفتگو ہو رہی, بے حیائی جہاں جہاں سے آ رہی ہے وہ سارے چیزوں کو بلاک کرنا ہوگا, اسٹاپ کرنا ہوگا, روکنا ہوگا. ادھر حیا کی تعلیم دینا اور بے حیائی والی چیزوں سے بچانا, یہ دو کام آپ کریں آپ کامیاب ہیں, آپ کی بچی آپ کا بچہ باحیا بن کر زندگی گزاریں گے انشاءاللہ. لیکن جہاں یہ سٹاپ نہیں, نہ حیا کی تعلیم دی جا رہی ہے, اسلامی آداب نہیں سکھائے جا رہے ہیں, اور ادھر بے حیائی کے دروازے کھول دیے گئے ہیں جو کہ گھروں میں ہیں, فونوں میں ہیں, ٹی وی فلاں یہ وہ, بے حیائی گانوں میں, بے حیائی فحاشی فلموں میں, سیریلس میں, اور واقعات میں, کلپس میں, بے حیائی کی تعلیم. بچیاں دیکھیں گے تو بے حیا نہیں بنیں گی. پھر آپ روتے ہیں کہ میری بچی گھر سے بھاگ گئی, میری بچی جو ہے وہ وینکٹیش سے شادی کرتی بول رہی. کس سے؟ وینکٹیش سے شادی کرتی بول رہی ہے. میری بچی کہتی ہے کہ نہیں میں شادی کروں گی تو اسی سے کروں گی. کس سے؟ فلاں سے, اس نے چن لیا ہے, ولی کدھر ہے سائڈ میں رکھو. بے حیائی کیا ہے؟ تعلیم دی, بچوں کو ٹائٹ کریں, بچوں کو سمجھائیں. ٹائٹ کرنے کا مطلب جو ہے ان کو حیا اسلام کی تعلیم دیں, اپنی بچوں کی حفاظت کریں. یہ دور فتنوں کا دور ہے, بے حیائی بہت بری طریقے سے پھیلی ہوئی ہے, مجھ سے زیادہ آپ واقف ہیں, معاشرہ مشاہدہ ہے, ساری چیزیں نظر آتی ہیں. لہٰذا اگر ہم چاہتے ہیں کہ ہم اپنے آپ کو اور اپنی اولاد کو جہنم سے بچائیں تو ان تمام چیزوں پر خاص طور سے غور کرنا ہوگا, گھر میں بیٹھنا ہوگا, ڈسکشن, ایک خاص میٹنگ رکھیں آپ, فیملی میٹنگ, فیملی میٹنگ ویکلی, فیملی میٹنگ میں تو کہوں ویکلی کم سے کم فیملی میٹنگ, جیسے آفس میں میٹنگ ہوتی ہے نہیں, ڈسکشن ہوتی ہے, کیا بات ہے, ان کمنگ کم ہے, آؤٹ گوئنگ وہ ہے, فلاں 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 ایشوز ہوتے ہیں نا ڈسکس ہو, ویسے فیملی میٹنگ ہونا چاہیے گھر میں. ماں باپ بچے بیٹھ کر بھائی کیا ہو رہا ہے گھر میں, بے حیائی کی چیزیں اسٹاپ کرنا ہے, حیا والی چیزوں کو لانا ہے, کیسے کیسے ہوگا, کیا ہوگا, کیا کمی ہو رہی ہے, کیا کہاں فالٹ ہے, کہاں گڑبڑ ہو رہی ہے, ساری چیزوں کو بلاک کرنا روکنا ضروری ہے. فیملی میٹنگ اس کو اب میں بولوں میں,
آپ بولیں اس کو فیملی میٹنگ ضروری ہے. کیوں؟ کیونکہ میں اور آپ چاہتے ہیں کہ جہنم سے بچ جائیں. امام صاحب نے جو ہے آیت پڑھی نماز میں, اللہ تعالیٰ نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا, اے ایمان والو اپنی جانوں کو اور اپنے گھر والوں کی جانوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ. اگر میں اور آپ اپنے آپ کو اپنے گھر والوں کو جہنم سے بچانا چاہتے ہیں تو پھر اخلاق حسنہ کی تعلیم ضروری ہے, کیونکہ اچھے اخلاق جنت میں لے جائیں گے, بد اخلاق انسان کو جہنم میں لے جائیں گے. با حیا اچھے اخلاق میں سے ہے, حیا کا ہونا زندگی میں اچھے اخلاق ہیں, بے حیائی بد اخلاقی ہے. لہذا اس سے اجتناب کرنا ہوگا اور حیا والی زندگی گزارنی ہوگی, اخلاق حسنہ کی تعلیم دینی ہوگی, اس کے لیے فکر کرنی ہے, جد و جہد کرنی ہے. میں مردوں سے مخاطب ہوں, آپ بھائی ہیں, آپ مرد ہیں, یہ مت بھولیں کہ آپ ذمہ دار ہیں. ایک حدیث کو بتا کر میں اپنا ترجمہ ختم کرنے جا رہا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کلکم را وکلکم مسئول عن رعیتہ, تم سب ذمہ دار ہو اور تم سب اپنی اپنی ذمہ داری کے تئیں کے متعلق کل قیامت کے دن پوچھے جاؤ گے. الرجل را, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں بیان فرمایا, پانچ لوگوں کا ذکر, اس میں سے دو لوگوں کو میں بتا رہا ہوں جو موضوع سے متعلق ہے. الرجل را فی اہل بیتی ومسئول عن رعیتہ, مرد آدمی اپنے گھر والوں کا ذمہ دار ہے, کل قیامت کے دن اس ذمہ داری کے متعلق پوچھا جائے گا. والمرأۃ, اوپر عورتیں بیٹھی ہوئی ہیں, والمرأۃ راعیۃ فی بیت زوجہا ومسئولۃ عن رعیتہا, یہ عورتیں اپنے شوہروں کے گھروں کی ذمہ دار ہیں اور ان کو بھی اپنی ذمہ داری کے متعلق کل قیامت کے دن سوال کیا جائے گا. کلکم را وکلکم مسئول عن رعیتہا, حدیث کے آخر میں وہی لفظ ہے. آپ علیہ السلام نے بیان فرمایا تم سب ذمہ دار ہو اور تم سب اپنی اپنی ذمہ داری کے متعلق کل قیامت کے دن پوچھے جاؤ گے. میں اور آپ مسئول ہیں امام اللہ, اللہ کے سامنے پوچھیں, اور پوچھنے والا علیم خبیر, ہر چیز کو البصیر, ہر چیز کو جاننے والا, ہر چیز کو دیکھنے والا, ہر چیز کی خبر رکھنے والا ہے. کون؟ اللہ رب العالمین. وہ مجھ سے, آپ سے, میری آپ کی بیویوں سے پوچھنے والا ہے. کیا تیاری کر رہے ہیں ہم؟ کیا جواب دیں گے اللہ کے سامنے؟ ذمہ داری پوری کر رہے ہیں یا اس میں کمی ہو رہی ہے؟ چیک کیجئے, فیملی میٹنگ کیجئے. آج جمعہ ہے, چھٹی ہے, کل بہت سارے لوگوں کو چھٹی ہے, آج رات یا کل, آج شام یا کل فیملی میٹنگ کیجئے آپ. میں بھی کروں گا انشاءاللہ, بولوں گا ابھی گھر میں جا کے ایک فیملی میٹنگ کرتے ہیں رات میں, آپ بھی کیجئے. چیک کریں کہاں کمی ہو رہی ہے, کہاں غلطیاں ہو رہی ہیں, ختم کیجئے غلطیوں کو. اپنے گھر کو بچائیے, جہنم کی آگ سے بچائیے اپنے گھر کو. دشمن چاہتا ہے بے حیائی کی تعلیم دو, ننگا کرو ان لوگوں کو, جہنم میں پھینکو ان لوگوں کو. یہود ہمارا سب سے بڑا دشمن ہے, اس کے بعد نصارہ ہیں, اور بھی ہیں. جن شیاطین تو اپنی جگہ ہیں, یہ انسانوں کے شیاطین بھی اپنی جگہ ہیں. ہم دشمنوں سے بچیں, ان کی چال بازیوں سے بچیں, دھوکے میں نہ پڑیں, دنیاوی زیب و زینت کی چکر میں جا کر آخرت میں جہنم کو نہ خریدیں یا جہنم کی آگ کو نہ خریدیں اس کے بدلے. یہ بہت گھاٹے کا سودا ہوگا, بہت نقصان والا معاملہ ہوگا. اللہ کا ڈر اپنے دل میں میں اور آپ پیدا کریں, اپنی زندگیوں کو بچا لیں اور اپنی ذمہ داری کو پورا کریں. غور کیجئے, گناہ کا احساس ختم ہوتا چلا جا رہا ہے, گناہ پہ گناہ ہو رہا ہے, بے حیائی اتنی زیادہ ہو گئی ہے, گندی گندی فلمیں, گندی گندی چیزیں بیٹھ کر جو ہے ماں باپ, جوان بچے, بچیاں سب مل کر دیکھتے ہیں, گندی چیزیں دیکھتے ہیں, گندی باتیں ہو رہی ہیں. گناہ کا احساس, ایک ہوتا گناہ, ایک ہوتا احساس گناہ. گناہ بھی نہیں کرنا, احساس گناہ ہونا چاہیے, نہ وہ ہے نہ یہ ہے. گناہ نہیں کرنا, ایسا نہیں گناہ کیا جا رہا ہے, احساس گناہ ہونا چاہیے, احساس ختم ہوتا جا رہا ہے. بے حیائی یہاں تک پہنچ چکی ہے, احساس گناہ ختم. اللہ تعالی ہم سب کو احساس گناہ پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے, گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے, غلطی ہو جائے تو اس غلطی سے توبہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہم مردوں کو ذمہ داری کما حق ہو اپنی اپنی ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے, ہماری جو عورتیں ہیں ان کو اپنی ذمہ داری کما حق ہو ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہم کو جہنم سے بچا لے, ہماری اعلی اولاد کو جہنم سے بچا لے. آمین. واخر الحمد للہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کفرت مجلس, سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک واتوب الیک. مغرب کی نماز کے بعد تفسیر کا درس ہوگا, قرآن پاک کی آیتوں کی تفسیر آپ کی خدمت پہ پیش کی جائے گی. جزاکم اللہ خیر. اور پیر کے دن جیسا کہ معلوم ہے حج کے دروس چل رہے ہیں, احرام کی پابندیاں ہم نے بتا دیں, حج کی تین قسمیں, تمتع, حج کس کو کہتے ہیں, اس کی کیا شکل ہے,
اور افراد اور قران کس کو کہتے ہیں، تفصیل انشاءاللہ پیر والے درس آ رہی ہے. جزاکم اللہ خیر. کفارۃ المجلس پڑھ کر تشریف لے جائیں.